अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए ब्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे कश्मीर की ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से कि लॉन्ग मार्च के शुरा कहाँ पहुँचे हैं और इस वक्त वहाँ क्या सूरत हाल है, क्या हालात जो हैं वो बेकाबू हो गए हैं और हुकूमत जो है वो इस वक्त वहाँ मुश्किल में नज़र आती है और क्या वहाँ एमरजेंसी लगने के जो इम्कानात हैं वो बढ़ गए हैं। तो ये सारी सूरत हाल के ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे। और अब एक्शन कमेटी जो है उसकी तरफ से मुज़ाकरात के लिए क्या नई शराइत सामने आई हैं और किस तरह से मुसालहत की कोशिशें जो हैं वो भी तेज़ हो गई हैं। इस सारी सूरत हाल के ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे, आपको जो हक़ाइक़ हैं उससे आगाह करने की कोशिश करेंगे और बग़ैर सनसनी खेज़ी फैलाए, बग़ैर जो है वो झूठ का सहारा लिए जो वहाँ ऑन ग्राउंड सिचुएशन है वो हम आपके सामने रखेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फ़राहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। कल हमने आपको बताया था कि मीरपुर, डडियाल और भिंबर, कोटली, मुख्तलिफ़ इलाक़ों से हजीरा, मुख्तलिफ़ इलाक़ों से जो काफ़िले हैं मुज़ाहिरीन के लॉन्ग मार्च करते हुए वो रावला कोट पहुँचे हैं। रात को वो रावला कोट रुके हैं। 3-4 जगह पे मुज़ाहिरीन जो हैं वो बैठे हुए हैं, जिस जिस डायरेक्शन से वो आए हैं उसी जगह पे वो एंट्री पॉइंट्स पे बैठ गए हैं। और एक जो ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा था कि बड़ा तसादुम हो सकता है, खून रेज़ी हो सकती है, वो फ़िलहाल टल गई है। और उसकी वजह यह है कि मुज़ाहिरीन ने रावलाकोट शहर में दाखिल होने की कोशिश नहीं की। कुछ लोगों ने शायद कोशिश की और उनको वार्निंग दी गई, हवाई फायरिंग वगैरह की गई, लेकिन इससे ज़्यादा कोई मामला ख़राब नहीं हुआ। अब सूरत हाल ये है कि रावलाकोट के जो रास्ते हैं उनके ऊपर मुज़ाहिरीन बैठे हुए हैं। जो सबसे बड़ा इज्तिमा है इस वक्त जॉइंट एक्शन कमेटी के हामियों का, वो है जो रावलाकोट मेडिकल कॉलेज है, उसका ग्राउंड है। वहाँ पर रात को उन्होंने स्टे किया है और जो इर्द गिर्द के इलाकों के लोग थे वो वापस चले गए। आज फिर दिन को शायद वो वापस आ जाएं। तो वहाँ जो मेन लीडर हैं उमर नज़ीर कश्मीरी एक्शन कमेटी के, उन्होंने ये कहा है कि जी हम जो है आगे नहीं जाएंगे यहाँ से, क्योंकि जो उनकी मंजिल है वो तो ये है कि यहाँ से होकर रावलाकोट से एक बहुत बड़ा काफ़िला बन के तो फिर वो आगे जाएंगे बाग और धीरकोट और फिर वहाँ से होते हुए वो कोहाला और फिर मुजफ्फराबाद पहुँचेंगे। तो अभी फ़िलहाल उन्होंने वहाँ रुकने का फ़ैसला कर लिया है और 3-4 शराइत जो हैं वो रखी गई हैं। रात को जो तकरीर की है एक्शन कमेटी के लीडर्स की, उसके मुताबिक ये है कि जी हमारी लाशें हमारे हवाले की जाएँ शोधा की, और फोर्सेस पीछे हटें और हमें जो कालेदम करार दिया गया है उसको वो नोटिफिकेशन वापस लिया जाए तो और तो हम जो है वो मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं। तो दूसरी तरफ से अभी तक उसका जवाब नहीं आया है हुकूमत की तरफ से। तो अब सूरत हाल इस वक्त ये है कि मुज़ाहिरीन जो हैं वो 8 से 10 हज़ार के करीब हैं जो मुख्तलिफ़ अतराफ़ में बैठे हुए हैं। तो वो मौजूद हैं रावलाकोट के इर्द गिर्द। उन्होंने शहर के अंदर जो मेन बाज़ार और शहर का इलाका है वो उसमें दाखिल नहीं हुए हैं फ़िलहाल। तो अब देखना यह है कि वो कितने दिन यहाँ बैठते हैं। और क्योंकि अब लगता ये है कि हुकूमत ये अंदाज़ा लगाना चाहती है कि ये कितने दिनों तक इन हालात में वहाँ बैठ सकते हैं। और दूसरी तरफ जो मुसालहत की कोशिशें हैं वो भी तेज़ हो गई हैं। जावेद शरीफ साहब हैं और लोग हैं, उनकी सरबराही में एक मुसालहती कमेटी बनी है रावलाकोट की सतह पे, जो कि हुकूमत के साथ, हुकूमती नुमाइंदों के साथ, इंतज़ामिया के साथ इंगेज हैं, उनके साथ बातचीत कर रहे हैं कि तसादुम ना हो और मामलात को सुलह सफाई के ज़रिए तय कर लिया जाए और ये मामला जो है वो किसी तरफ लग जाए। उसकी एक वजह यह है कि जो रावलाकोट और इर्द गिर्द के इलाके हैं, जो पूंछ ज़िला है उसके अंदर सोदन जो कबीला है उसकी अक्सरियत है, वो 97-98% सोदन है। और जो सोदन है वो ये नहीं चाहते कि उनकी सरजमीन पे उनके कबीले के लोग जो हैं वो तसादुम की नज़र हों। तो वो कोशिश कर रहे हैं कि ये मामला अफ़ाम व तफ़हीम से तय कर लिया जाए। इस तरह एक मुफाहमती कमेटी जो है
وہ مظفرآباد میں بھی بنی ہے، جو کہ حکومت کے ساتھ اور حکومتی نمائندوں کے ساتھ اور جو مقتدر قوتیں ہیں ان کے ساتھ بات چیت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ یہ صورتحال ڈیفیوز ہو سکے اور یہ معاملات جو ہیں یہ ٹھنڈے ہوں، کیونکہ شیڈیول اناؤنس ہوا تھا کاغذات نامزدگی جمع ہونے کا، کیونکہ سڑکیں بند ہیں، راستے بند ہیں، بازار بند ہیں، پبلک ٹرانسپورٹ ہے نہیں ہے، تو ان حالات میں کاغذات نامزدگی کہیں جمع ہوں گے کہیں جمع نہیں ہوں گے، تو ان حالات میں شاید ڈیٹ ایکسٹینڈ کرنی پڑے۔ ابھی یہ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگلے کتنے دن تک یہ معاملہ چلتا ہے، کیونکہ یہ ایک دن کا احتجاج تو تھا نہیں، یہ تو لانگ مارچ ہے، وہ کتنے دنوں میں پہنچتے ہیں، کیا ہوتا ہے، کتنے دن سڑکوں پہ رہتے ہیں، تو یہ صورتحال کتنے دن چلے گی، کتنے دن بازار بند رکھے جا سکیں گے، کتنے دن پبلک ٹرانسپورٹ بند رہے گی، کتنے دن راستے جو ہیں وہ بند رہیں گے۔ تو حکومت کوشش تو کر رہی ہے، جو لا انفورسمنٹ ہے، کہ جی راستے کھولے جائیں اور بازار جو ہیں وہ کھولے جائیں، لیکن ابھی تک تو نہیں کھلے ہیں۔ تو یہ جو صورتحال ہے کشیدہ ضرور ہے، اس وقت بھی کشیدہ ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ حالات جو ہیں وہ ابھی بے قابو ہو گئے ہیں یا حالات جو ہیں وہ بالکل ہی قابو سے باہر ہو گئے ہیں۔ دونوں اطراف میں جو حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ ایکشن کمیٹی کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں جو چاہتے ہیں تصادم ہو، حکومت کے اندر بھی ایسے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں تصادم ہو، دونوں طرف ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو چاہتے ہیں کہ تصادم نہ ہو، معاملات کو فہم و تفہیم سے، بات چیت کے ذریعے، مذاکرات سے طے کیا جائے۔ ایکشن کمیٹی میں بھی ایسے لوگ ہیں اور حکومت کی طرف بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ تصادم نہ ہو، خون ریزی نہ ہو اور افراتفری نہ ہو اور حالات اتنے خراب نہ ہوں کہ کشمیر میں موجودہ حکومت کو چلتا کر کے وہاں ایمرجنسی ڈکلیئر کر کے کسی کو وقتی طور پہ لانا پڑے، اور پھر جب حالات سازگار ہوں، نارمل ہوں، تو پھر الیکشن جو ہے اس کی نئی ڈیٹ دی جائے۔ اس بات کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا کہ اگر حالات خراب ہوئے مزید تو پھر ایمرجنسی لگ سکتی ہے، اور وہاں پر جو ہے کئی لوگ شیروانیاں سلوا کے بیٹھے ہوئے ہیں جنہوں نے صدر بننا ہے یا قائم مقام جو ہے وہ انہوں نے وہاں پہ طاقت انجوائے کرنی ہے۔ تو ایسی صورتحال پیدا ہونے سے پہلے اگر ایکشن کمیٹی بھی جو ہے وہ معاملات کی سنجیدگی کو محسوس کرے اور خون خرابے سے بچے تو بات چیت کر کے معاملات کو طے کیا جا سکتا ہے۔ یہ بات تو بڑی واضح ہے کہ 12 سیٹیں ہیں اس پہ فوری طور پر کوئی سمجھوتا، کوئی مصالحت نہیں ہوگی۔ باقی جہاں تک معاملات ہیں جس میں ٹیلی کمیونیکیشن کے نظام کی بہتری ہے، جس میں بجلی کے نظام کی بہتری ہے، اس کو یہ جو مطالبات ہیں، اس طرح کے اور سڑکوں کے مطالبات ہیں اور بہت سارے ایگزیکٹو آرڈرز کے ذریعے جو کام ہو سکتا ہے، تو وہ کم از کم کیا جائے اور لوگوں کو بتایا جائے کہ کیا کیا ہوا، کیا کیا رہ گیا ہے اور یہ کب تک ہو جائے گا۔ تو یہ اس وقت جو تازہ ترین صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ جو مظفرآباد ہے وہ کشمیر کا دارالحکومت ہے، وہاں پر خاموشی ہے، وہاں پر کہیں دکانیں کھلی ہیں کہیں بند ہیں، لیکن وہاں خاموشی ہے، وہاں پہ ابھی احتجاج نہیں ہو رہا۔ اور حکمت عملی یہ لگتی ہے ایکشن کمیٹی کی کہ جب تک باقی کے قافلے جو ہیں وہ کوہالہ کراس نہیں کرتے، مظفرآباد کے لوگ جو ہیں وہ احتجاج کرنے، یا ارد گرد کے لوگ وہ وہاں نہیں آئیں گے، وہ احتجاج نہیں کریں گے، وہ ابھی تک سائٹ پہ ہیں۔ تو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ مظفرآباد میں خاموشی ہے، بہت سارے اور جگہوں پہ بھی جہاں سے قافلے چلے گئے ہیں، جیسے میل پور ہے، جیسے بھمبر ہے، ڈڈیال ہے، سدنوتی ہے، کوٹلی ہے، وہاں پر تو ظاہر ہے اب وہاں سے لوگ تو گزر کے چلے گئے ہیں آگے، تو وہاں پر تو ہو سکتا ہے صورتحال نارمل ہو جائے، وہاں سچویشن جو ہے معمول کے پہ آ جائے جلدی۔ لیکن باقی جگہیں جو ہیں جہاں سے ابھی گزر کے جانا ہے اور جہاں یہ لوگ موجود ہیں، تو وہاں پر کشیدہ صورتحال موجود ہے اور کوئی بھی ایک واقعہ صورتحال کو بہت خراب کر سکتا ہے۔ تو اس کو اوائڈ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ بات چیت ہو اور مصالحت کا راستہ اختیار کیا جائے۔ بات چیت جب ہم بات کرتے ہیں مذاکرات کی، بات چیت کی، تو یہ نہیں، ہرگز اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ سرنڈر کر دیں، آپ جو ہے ہتھیار پھینک دیں، آپ جو ہے وہ جو کچھ بھی ڈیمانڈ ہے اس کو مان لیں من۔ آپ بات چیت کریں، کوئی راستہ نکالنے کی کوشش کریں، جو ریزنیبل ڈیمانڈز ہیں ان کو مانیں فوری طور پہ، جو عوامی ڈیمانڈز ہیں ان کو مانیں اور ان کے اوپر عمل درآمد کریں۔ ضروری نہیں ہے کہ اب ایکشن کمیٹی کے مطالبہ، یہ عوامی مطالبات ہیں دراصل جو ایکشن کمیٹی کے ذریعے آ گئے ہیں۔ یہ کسی اور ولاگ میں بات کریں گے کہ ایکشن کمیٹی کیسے بنی اور اتنی مضبوط کیوں ہوئی ہے، کیا وجوہات ہیں، کس کی کیا غلطی ہے اس میں، اور تاکہ یہ ساری صورتحال جو ہے وہ سامنے آ سکے کہ یہ آسمان سے تو نازل نہیں ہوئی ہے ایکشن کمیٹی،
یہ 2-3 سال میں بن کے پھر یہاں تک پہنچی ہے. تو اس دوران کیا کیا ہوا ہے, کس کس نے کیا کیا غلطیاں کی ہیں, اور جس کی وجہ سے حالات آج اس نہج پہ پہنچے ہیں. تو ایک اس کی جو حساسیت ہے معاملے کی, اس کو دیکھتے ہوئے یہ اچھی بات ہے کہ کل رات کو ایک تصادم کا خطرہ تھا, وہ ٹل گیا ہے, لیکن یہ خطرہ مکمل طور پر نہیں ٹلا ہے. تو اس لیے اس کو ٹالنے کے لیے ضروری ہے کہ انگیج کیا جائے, بات چیت کی جائے, اور صرف طاقت کا سہارا نہ لیا جائے, بلکہ حالات کو جو ہے بہتر کرنے کے لیے کوشش کی جائے کہ بات چیت ہو اور مذاکرات کے ذریعے معاملات کو آگے بڑھایا جائے. اب تک اتنا ہی, بہت شکریہ.